دو چیزیں ہو گئیں. اس ماسک کو وائٹ ماسک آپ لوگ بہت زیادہ پسند کریں گے کیونکہ یہ اتنا ہی وائٹ ہمیں ریزلٹ دے گا. اب ہمارے پاس ہے ہائیڈروجن پیروکسائڈ. ہائیڈروجن پیروکسائڈ آپ لوگ اچھے سے دکھا دیتے ہیں, یہ آپ کو میڈیکل سٹور پہ مل جائے گا. ٹھیک ہو گیا جی, آپ لوگوں نے اچھے سے پڑھ لیا ہوگا تاکہ آپ لوگ کو کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہ رہے کہ کیا چیز ایڈ کی کیا نہیں. اب اس میں ایک چمچ میں ملاؤں گی ہائیڈروجن کا, کیونکہ میں ہاتھوں پہ اپلائی کر رہی ہوں اور ٹینشن اس لیے نہیں کیونکہ میں آپ کو اس کا ڈیمو کر کے دکھاؤں گی. اور اگر آپ اپنے چہرے پر اپلائی کر رہی ہیں تو آپ ٹی اسپون کا چوتھا حصہ شامل کریں گی, اس سے بھی آپ کو ایسا ہی ریزلٹ ملے گا جیسا میں بھی آپ کو دکھاؤں گی. کیونکہ ہاتھوں پہ اپلائی کرنے کے لیے صورتحال کچھ اور ہے, چہرے کی اسکن سینسٹیو ہوتی ہے, لیکن ایک چوتھائی حصہ آپ اس میں بھی ملا سکتی ہیں. ان دونوں چیزوں کو تینوں چیزوں کو ملانے کے بعد آپ دیکھیں گے تھوڑا اس طرح سے کہ اس کو پیسٹ کی شکل میں لانا مشکل ہے, اپلائی کرنا مشکل ہے. اب اس میں تھوڑا سا ملائیں گے ناریل کا تیل, صرف چاند قطرے, پانچ چھ ڈراپ, صرف 5 to 6 ڈراپ. ذرا نکل ہی نہیں رہا, آئل ٹھنڈ کی وجہ سے فریز ہو چکا ہے تو اب ایسے نہیں نکلے گا, مجھے کچھ کرنا پڑے گا. تو آپ لوگ کو دکھا دیتی ہوں اس کو اوپن کر کے, دیکھیں گے اچھی طرح سے فریز ہو چکا ہے کیونکہ ہمارے یہاں واقعی بہت ٹھنڈ پڑ رہی ہے. اچھا جی, اب میں اس کو تھوڑا سا لے لوں گی, اسی طرح سے کسی طریقے سے نکال لیتے ہیں. اس کو آپ گرم پانی میں رکھ کے بھی نکال سکتے ہیں. پانچ چھ ڈراپس یہ دیکھیں اسپون میں ہے, یہ میں اس میں شامل کروں گی. اب اچھی طرح سے ہم نے اس کو مکس کر لینا ہے. اچھی طرح سے مکس کر لینے کے بعد کیا ہوگا کہ ہم نے اسے اپلائی کرنا ہے. صرف ہائیڈروجن کی پابندی ہے, اگر چہرے پر اپلائی کر رہی ہیں تو آپ ایک ٹی اسپون کا چوتھا حصہ لیں گے. یہ دیکھیں ڈیمو اس لیے کر کے دکھا رہی ہوں, یہ اپلائی کرنا مشکل ہے, یہ آپ کے ہاتھ سے گر جائے گا, اچھے سے پیسٹ کی طرح اپلائی نہیں کریں گے ہوگا. تو اب اس کو پیسٹ کی شکل میں لانے کے لیے ہم کیا کریں گے, کوئی گیس کرے گا؟ جی ہم اس میں تھوڑا سا دودھ شامل کریں گے, آدھا ٹی اسپون, اور ہم اسے اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. اچھی طرح سے مکس کر لینے کے بعد یہ دیکھیں ہمارا پیسٹ بالکل ریڈی ہو گیا ہے. اب آپ نے فائنلی اسے اپنے چہرے پر اپلائی کر لینا ہے. چہرے پر اپلائی کرنے کے لیے ایک چوتھائی ہائیڈروجن پیروکسائڈ ٹی اسپون, ایک چائے والے چمچ کا چوتھا حصہ. اس سے بھی آپ کو اتنی وائٹنگ ملے گی, آپ نے پریشان نہیں ہونا. ہاتھوں کی اسکن تھوڑی ہارڈ ہوتی ہے اس لیے ہم اس میں زیادہ ملا رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی, یہ بھی بہت زیادہ نہیں ہے. تو اچھا یہ ہم اسے اپنے ہاتھ کے اوپر اپلائی کریں گے, اپنے چہرے پر اپلائی کرنا. دیکھیں اپلائی کرنا کتنا آسان ہو گیا, فائنلی میں نے اپنے ہینڈ پہ اسے اپلائی کر لیا ہوا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں, اب میں اس کو کتنے دیر کے لیے چھوڑوں گی, 30 منٹ کے لیے. اگر آپ نے چہرے پر اپلائی کیا ہے تو آپ اسے 20 منٹ دیں گے, اونلی 20 منٹس. ٹھیک ہو گیا جی, 20 منٹ کے بعد اب کیا ہوگا کہ یہ ڈرائی ہوگا یا نہیں ہوگا, ہم نے اس کو واش کر دینا ہے. واش کرنے سے پہلے بھی ایک سٹیپ ہے, جیسا کہ یہ دیکھیں 30 منٹ کے بعد یہ بالکل ڈرائی ہو چکا ہے اور یہ کافی تھک میں نے اپلائی کیا تھا, یہ آئل ہاتھ کے اوپر آیا ہوا ہے, تو یہ ضروری ہے. اس سے چونکہ جتنی سردی پڑ رہی ہے اس سے آپ کے ہاتھ ڈرائی نہیں ہوں گے, اور ناریل کے تیل سے بہت زیادہ وائٹنگ آتی ہے. اچھا جی, اب جو آپ کے پاس کچا دودھ ہے اسے آپ نے اپنے چہرے پر یا اپنے ہاتھ اس دودھ سے تھوڑے وائٹ کرنے, گیلے کرنے, اور سلولی سلولی یعنی آہستہ آہستہ گولائی میں اپنے چہرے پر مساج کرنے. اس لیے میں آپ کو کر کے دکھا رہی ہوں بالکل اس طریقے سے. ٹھیک ہو گیا, اس طرح سے کرنے کے بعد فائنلی ہم اس کو واش کرنے والے ہیں, لیکن اس سے پہلے آپ دیکھ لیجئے کہ ریزلٹ آپ کو یہیں نظر آ چکا ہے. دونوں ہاتھوں میں کتنا ویزیبل ڈفرنس ہے کہ آپ لوگ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں, لیکن ہم آپ کو ہر طرح سے واش کر کے دکھائیں گے کہ آپ کو ریزلٹ نظر آ گیا. اب میں واش کرنے کے فوراً بعد آپ کو ریزلٹ دکھاتی ہوں جو کہ آپ کے سامنے ہے, اور یہ بہت زبردست وائٹنگ ہے. ٹینشن کی بات اس لیے نہیں کہ میں نے اپنے ہاتھ پہ آپ کو اپلائی کر کے دکھایا, آپ کو 30 دن تک اس کو دوبارہ اپلائی کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. کسی قسم کی کوئی الرجی وغیرہ نہیں ہوگی, کوئی بھی نقصان نہیں ہوگا. چہرے کی جو احتیاط ہے ہم نے آپ کو بتا دی ہے, آپ اسے بے فکر ہو کے اپلائی کریں. دیکھیں کتنا زیادہ ڈفرنس ہے کہ انہوں کو بھی نظر آ جائے گا. یہ میں نے تھوڑا ڈائلگ مارا ہے, اس کا بہت اچھے سے آپ کو ریزلٹ نظر آ رہا ہے.
شروع میں اسٹارٹ میں بھی آپ نے میرے ہینڈ دیکھے ہوں گے، بلکہ لیفٹ والے کو زیادہ غور سے دیکھا ہوگا، وہ بھی اتنا کلیئر نہیں تھا. تو یہ ریزلٹ آپ لوگ کو اچھے سے ہم نے دکھا دیا ہے، اور مجھے پورا یقین ہے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں نے ویڈیو کو لازمی لائک کیا ہوگا اور لائک کر بھی دیا ہوگا. تو سبسکرائب کا میں نے آپ لوگ کو اس لیے نہیں کہا کیونکہ ویڈیو بنانے میں بہت زیادہ بزی تھی، تو لاسٹ پہ آپ لوگ کو ریزلٹ دکھانے کے بعد تو سبسکرائب کا کہنا بنتا ہے نا. تو ویڈیو کو شیئر لازمی کرنا ہے تاکہ سب تک یہ ٹپ پہنچ سکے. آپ نے خود بھی اس کو اپلائی کرنا ہے اور فیڈ بیک دے لیے مجھے کہ آپ کو ریزلٹ کیسا ملا، اور اپنے تمام فرینڈس کے ساتھ جلدی سے اس کو شیئر کر دیجیے. جو جو شیئر کرے گا مجھے بتائے گا بھی کہ ہم نے ویڈیو کو شیئر کر دیا ہے، اور لائک کرنا بھی نہیں بھولنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا. سبسکرائب کا بٹن ویڈیو کے نیچے نظر آ رہا ہے، اس کے ساتھ بیل کے بٹن کو بھی کلک کرنا ہے. اب مجھے دیجیے اجازت، لیکن نہیں، آج کا لیسن باقی ہے. آج کے لیسن میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ اللہ کی راہ میں کوشش کرو اور کبھی پیچھے نہ ہٹو. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ